الحمدللہ اب میرے سے السلام علیکم میرا نام محمد عدنان شام سے میرا شہر حمص کے نام سے میں تقریباً 9 سال یا ساری 9 سال تقریباً میں آگے پاکستانی شروع کیا تقریباً شاورما 2.5 سال سے پہلے اور الحمدللہ اللہ شکر اللہ کرم سے الحمدللہ بہت اچھا الحمدللہ ابھی تک اور کسٹمر بہت زیادہ الحمد للہ اور میرا آواز یہ خاص بھی ہے یہ شاورما چکن بھی ہے اور بیف بھی ہے اور یہ لیٹر وغیرہ ایسے سب سے ایسے پسند بھی ہے اور لیٹر بہت ایسے یہ نام ایسے مخالف طریقہ ہے کہ ایسے افغانی وغیرہ بھی ہے اور غیر اسپائسی سب ایسے کان ایسے عربی ہے غیر اسپائسی بھی ہے صرف بولا ایسے پاکستان ایسے بکا نہیں ہے ایسے لیکن یہ والا اصلی والا ہے اور ایسے میرا ساتھ فلافل بھی ہے حمص بھی ہے اور سویٹ ڈش بھی ہے کنافا بسبوسا کریم الحمد للہ ابھی کام ٹھیک الحمد للہ آستہ آستہ الحمد للہ اور الحمد للہ اللہ کا شکر ٹھیک ہے اور دوست بھی پڑھو ماشاء اللہ ٹھیک ہے یہ الگ رکھنا تھا کہ وہ نہ ہو جائے